صدر محفل حضور خواجہ حمید الدین سیالوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ جامعہ نصیریہ کے سنگ بنیاد رکھنے کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں، وہیں دعا خیر ہوگی، آپ یہیں تشریف رکھیں، میں بھی آپ جب آپ دعا فرمائیں گے تو میں آمین عرض کروں گا، آپ یہیں تشریف رکھیں، ادب کے ساتھ بیٹھے رہیں، دعا ہوگی اور پھر اس کے بعد محفل آمین یا ربنا کریم، آمین جامعہ نہریہ نصیریہ کا جو پروجیکٹ ہے، جو ماڈل ہے، اس کو مہمانہ نے خصوصی اور صحیح کے صدر مولانا فرما رہے ہیں، سب وغیرہ اس میں ہاں ہے اور یہ کچھ اس کی رہائشی ہوگا، بیسک تو تعلیم ہوگی نا، پرائمری اسکول جو ہمیں وہاں رہتا ہے تاکہ نرسری کا جو ہو نظر ہو وہاں اور پھر بچے وہاں پار ہو کے یہاں آ کے اور جو ہمارا آٹھویں پاس ہوتا ہے وہ یہاں آ کے آٹھویں پاس گیا، لیکن نرسری تیار ہوگی ہمارے پاس، وہاں سے بچے جو نرسری پڑھے شروع میں بھی اس کو دینی اور دنیا بھی دونوں تعلیم، رہائش بھی وہاں ذرا اور ان کی کلاس روم پہ یہ پہلی بلڈنگ ہوگی اور اس کے ساتھ پیچھے آڈیٹوریم ہے، یہ اس کے کلاس روم پرائمری اسکول، جو لوکل اور جو سسٹم ہمارا تعلیم کا ہوگا وہ بیس کرے گا گورنمنٹ ایجوکیشن سسٹم پہ، یعنی وہ سسٹم کے ساتھ ہم دینی علوم آہستہ آہستہ بچوں کو پڑھائیں گے، وہاں سے جب بچے فارغ ہوں گے یہ ویلکم جیتا ہوگا، اور یہاں پر اس کتاب درس نظامی اور فقہ کی تعلیم آٹھویں پاس بچہ یہاں تک تیار ہوگا پھر وہ یہاں آ کے اس میں ان شاء اللہ تعلیم جی ہاں بیسمنٹ میں پورا لائبریری کمپیوٹر سیکشن سارا بیسمنٹ رکھا ہے، ریفریشمنٹ کے لیے جو ڈبے تھے جو جن کو مل اب مہمان اور اس مدرسہ کو جلد از جلد پایا تکمیل تک پہنچا، حضرت نصیر الدین صاحب کی صحت و عافیت کے ساتھ انہیں دراز عطا، ان کی صحت میں عمر میں برکت عطا، یہ جو نیک کام شروع کر رہے ہیں ان کو اور مزید توفیق عطا اور لوگوں کو اس سے فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا۔